الحسين وعلى علي بن الحسين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين. أما رسالة بريه السلام على السلام على الإمام المسموم، السلام على صاحب القبر المهدوم، السلام عليك يا مولاي ورحمة الله وبركاته. على محمد وآل محمد صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. یہ کرامت جو آپ کے لیے مولانا شیخ مرتضی نقل کیا، سب سے زبردست کرامت تھی امام کے لیے. کہا بیت اللہ الحرام میں، وہ ایسے زبردست دشمن آل محمد وہ حشام ابن عبد الملک تھا. خدا تبارک و تعالی اپنا اولیاء کا مقام دکھلانا چاہتا ہے دشمنوں کے لیے. دشمنوں سمجھتے ہیں کہ سرکار ہے، وہ کام اس کا ہاتھ میں ہے، پاور اس کا ہاتھ میں ہے، پیسہ اس کا ہاتھ میں ہے، دولت اس کا ہاتھ میں ہے، مگر ان لوگ کو معلوم نہیں ہے انسان کا مقام جتنا خدا سے نزدیک ہوتا ہے وہی مقام ہے، وہی منزلت ہے. ولذا دوسرے امام فرماتے ہیں ان اردت عزا بلا عشیرہ، اگر چاہتے ہو عزت و مقام بغیر تمہارے پاس گارڈ ہے، بغیر کہ مثلا سرکار ہے، ان اردت عزا بلا عشیرہ و حیبتا بلا سلطان، یعنی تمہارے لیے اسے دلوں میں محبت ہے، کوئی بھی نہیں ہے تمہارے ساتھ، اکیلے ہو، مگر آدمیوں جب دیکھتے ہیں تم کو آگئے اس حیبت سے جو خدا یہ حیبت دیا ہے تم کو، اس حیبت کے وجہ سے تمہارا احترام کرتے ہیں. ان اردت عزا بلا عشیرہ و حیبتا بلا سلطان، کیا کرو؟ کھاؤ؟ پیو؟ نہیں. ان اردت عزا بلا عشیرہ فخرج عن ذل معصیت اللہ، یعنی انسان خدا کے گناہ سے دور ہو جاوے، خدا کی معصیت نہ کرے. ائمہ اطہار امام سجاد سلام اللہ علیہ ان کا اتنا مقام بڑا ہوا ہے، کیوں؟ چونکہ خدا سے نزدیک ہے. جتنا انسان بھی، نہ کہیے بس امام، آپ بھی، عبدی، حدیث قدسی میں ہے، عبدی اطعنی تکن مثلی، تقول للشیخ کون فیکون وانا اقول للشیخ کون فیکون، میری اطاعت کرو، اپنے نفس کا اطاعت مت کرو،
اپنی خواہشات کی اطاعت مت کرو، اپنے دنیا کا اطاعت مت کرو، اپنا بزنس کا اطاعت مت کرو، اپنی شہوات کی اطاعت مت کرو، بلکہ خدا کی اطاعت. جس وقت انسان کی خدا کے ساتھ ان کی رابطہ بہت قوی ہے، بہت مضبوط ہے، اللہ تبارک و تعالی آپ کو سپرد کرے گا، آپ کو مدد دے گا، آپ کو قوت دے گا. تو امام مجتبی یہی فرماتے ہیں، ان اردت عزا بلا عشیرہ وحیبتا بلا سلطان فخرج، نکلو عن ذل معصیت اللہ، معصیت کے خدا سے نکلو، عن ذل معصیت اللہ الى عز طاعت. لذا امام سجاد سلام اللہ علیہ جب آگئے، جیسے شاید بتلایا، ابھی ہم باقی قصے کو نہیں سنا کیا بتلائے ان سے، مگر وہی امام اکیلے تھے، کوئی بھی نہیں تھا ان کے ساتھ، نہ کوئی دار، نہ کوئی غلام، اکیلا اکیلا بس امام طواف کر رہے خانے خدا کے گرد. اب یہ حشام جتنا کوشش کیا کہ حج کو، کیا کہتے ہیں، حجر اسود کو پکڑے، کوئی نہیں ہٹا، کیونکہ وہ ایسے جگہ ہے جو آپ نہیں کہہ سکیں گے کسی کو تم ہٹو، ہم امیر ہو، تم اسیر ہو، تم غریب ہو، نہیں، وہ سب وہاں اس جگہ پر، سب جو آئیں گے حج کے لیے ایک سوا ہے، امیر ہے، غریب ہے. تو اب سرکار ہے، اپنا اس کا کرسی ایک لگ گیا وہاں، وہ پورا دار ان کا پورا اجرا کھڑے تھے، امام اکیلا آیا، کوئی بھی نہیں. روایت میں کہتے ہیں، تعلوه الصفرة ما بين عينيه آثار السجود، ان کا منہ زرد ہے، سجدہ کا نشان ان کے ماتھے میں ہے، ليس معه حرس ولا قوات ولا وزراء ولا خدم ولا کوئی بھی نہیں ہے. فانفرجت الناس، پبلک خود ہٹ گئے، خود ہی ہٹ گئے، یہ خدا کی حیبت ہے، یہ خدا کی عزت ہے. فانفرجت الناس عن فاستلم الحجر. یہاں ایک مسئلہ کی درس ہے ہم لوگ کے لیے، ہمیشہ انسان خدا کے ساتھ ان کی رابطہ رہے، آیا نماز میں، آیا روزے میں، ہر طاعت میں، ہر کام آپ کرتے ہیں. حتی ابھی آپ آگئے ہیں مجلس کے لیے، ہم آئیں گے مجلس کے لیے، مثلا ہم کو فلان دیکھے گا کہ ہم مجلس کے آگئے، نہیں، آپ دیکھیں خدا، آپ دیکھیں امام کو، آپ کی خدا کے ساتھ رابطہ رہے، امام کے ساتھ ہر کام انسان جو انسان کرے گا. ولذا کہتے ایسے ہے، جو صدقہ انسان دے گا کسی کو مثلا غریب، ان لا تطلع يمينك على ما اعطت شمالك، جو ہاتھ رائٹ ہاتھ میں دے گی ایسے کرو کہ یہ لفٹ ہاتھ کو معلوم نہیں ہے کیا دیا ہے خدا کے لیے. ایسے انسان رابطہ ان کی خدا، ہر کام جو کریں گے، جو کریں گے نماز میں، جو روزہ میں، جو حج میں، جو عبادت میں، جو صدقہ میں، جو خمس میں، جو مجلس میں، جو بھی کریں گے، ہم جا رہے ہیں کہ ہم کو ثواب ملے، تو اللہ تبارک و تعالی وہ ثواب کو آپ کے لیے زیاد کرے گا، ان کا اجر آپ کے لیے زیاد ہوئے گا. تو یہ امام سجاد کے قصے سے یہ ایک درس ملتا ہے، وہ دوسرا قصہ درس ملتا ہے کہ امام کی رابطہ خدا کے ساتھ ہے. وہ حشام نے مادی کتن ہمتا ہے حشام گرہ بھی انہوں لیش مطابط منی حاجر، یہ ایک مسئلہ ہے کہ حشام نے کہا کہ جب دیکھا یہ مفتزح ہو گیا بیچ میں، بس پبلک کے سمجھ گئے کہ یہ کون ہے، یہ کون ہے، چکر قصیدہ جو آپ کے لیے پڑھا وہ بہت بڑی قصیدہ ہے، بہت بڑی قصیدہ ہے، وہ یہ بھی خدا تبارک و تعالی اس کو اس وقت رکھا، وہ حشام کے ساتھ ہے، اس کے گارڈ کے ساتھ ہے، اس کے جماعت کے ساتھ ہے، ایک دفعہ منقلب ہو گیا ان کو اوپر، کہا اگر تم نہیں جانتے ہو کون ہے، چونکہ حشام کہا یہ کون ہے، جب دیکھا سب پبلک ہٹ گئے کہا یہ کون ہے. تو حشام نے اٹھا و کہا ھذا الذی تعرف البقعہ، جو آپ کے لئے بغا، بہت لمبی قصیدہ ہے،
تو خدا ایسے وہ جو حشام کے ساتھ ہے ان کے اوپر ہو گیا تو مفتزح ہو گیا اٹھ گیا. اب طواف کر رہے یہ مسئلہ امام کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ مل گئی. امام طبعا خدا کے ساتھ مشغول ہے, ہم لوگ کے جیسا ہم لوگ جب نماز میں کھڑے ہوتے ہیں ایک ٹیلی فون اس جیب میں, ایک ٹیلی فون اس جیب میں, ایک ٹیلی فون اس جیب میں, یا ہاتھ میں اشارہ کرتا ہے. ابھی آج کل یہی ہے, ہم لوگ کا طریقہ یہی ہے. بچے چھوٹے آج کل دیکھتے ہیں ان لوگ کے پاس ایک ٹیلی فون ہے, مجلس میں بیٹھا ہے بس. یہی مسئلہ یہ بھی یہاں ہم آپ کو تذکر دے دیں, ایک صلوات پر محمد و آل محمد. واقعاً یہ ایک وسیلہ اچھا وسیلہ ہے, مگر آج کل ایسے ہوا ہے دشمن اسلام بھی کہتے, داعش ختم ہو گیا الحمدللہ, وہی آقا کے فتوے سے بس ختم ہو گئے. اگر مگر ان لوگ کا راستہ رہ گیا ہے, ان لوگ کا فکر رہ گیا ہے, ان لوگ کی آرا رہ گئی ہے, ایسے نہیں گئے ہیں تو بھیجتے ہیں یہ لوگ یہی آئی فون کے ذریعے سے جو فکر ہے, جو دشمنی ہے اسلام کے لیے, سب یہ ہمارے اولاد کے لیے, ہمارے نسل کے لیے. جہاں ابھی ان شاء اللہ آپ لوگ کہیے ایسے نہیں آتا ہے, مگر چونکہ ہم کو معلوم ہے کیا ہوتا ہے باہر میں, جو خرابی افکار ہے جو ہمارے اولاد کے ذہن میں, یہ جو عقیدے کے بارے میں, امام حسین کے بارے میں, اسلام کے بارے میں, قرآن کے بارے میں, اہل بیت کے بارے, ان کے خلاف یہ لوگ بھیجتے ہیں کہ تشیع کو بدنام کرے, ہمارا مراجع کے خلاف میں ایسے آیا آج کل, ایسے مراجع کے خلاف میں نہیں چاہتے ہیں ایک مرجعیت بری جو اس کا خدا سپرد کیا ہے. خود ہی آقا سیستانی کہتے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی بھی نہیں ہے, کوئی بھی نہیں ہے, وجد خدا ہے, وہ اگر ہم کو مشکل زیاد ہوا چھت کے اوپر کھڑے ہو کر نگاہ کرتے ہیں مولا کی گنبس کے لیے, وہ خدا کو توسل کرتے ہیں اس کے مولا کے ذریعے سے یہ مشکل میرے لیے حل کرے. یہ ایسے میرے علماء کے ارادتا ان لوگ کے ساتھ, تو خدا تبارک و تعالی ان لوگ کو نابود کیا. یہ جو انسان خدا کے ساتھ ان کی رابطہ تو زیاد بھی ذرا اگر زیاد مسئلہ ہے تو ہم یہ دعائے سیفی اس کو کہتے ہیں, جوشن صغیر دو ہے, ایک جوشن کبیر ہے وہ ایک جوشن صغیر ہے. دعائے سیفی آپ فرماتے کہ ہم یہ پڑھتے ہیں و توسل کرتے ہیں بحضرت زہرا صلوات اللہ وسلم. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. الا آپ کو معلوم ہے دشمن کیا کہا تھا کہ یہ داعش 30 سال تک نہیں جائے گا, 30 سال تک نہیں ختم ہوئے گا, مگر آقا کے فتویٰ سے وہ اللہ کے فضل سے وہ امام زمانے کے برکت سے 3 سال میں لوگ ختم ہو گئے. دو وسیلے سے, ایک آقا کی فتویٰ ہے, ایک عراقیون کی خون ہے. آپ کو معلوم ہے کتنا جوان عراق نے دیا اس مسئلے میں, کتنے آدمی شہید ہو گئے. ایک عورت, ایک قصہ ہم آپ کے لیے نقل کریں گے. یہ عورت, ان کے پاس 7 لڑکا ہے, 7 لڑکا ہے, 7 شہید ہو گئے. 7ویں لڑکے کو جب آگئی دفن کیا, وادی السلام سے نکل گئے, وہ ہل ہلا کرتی ہے. ہل ہلا ایک طریقہ ہے جو عراقیوں کے پاس شادی میں, وہ جسم ہل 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 باہر کے ایک طریقہ ہے عورتوں کے پاس, وہ ہل ہلا کرتے ہیں, وہ شادی کے وقت یہی کرتے ہیں. ابھی قبرستان سے نکلی ہے وہ یہ کام کرتی ہے, جو آئے تھے کہا بابا یہ بیچاری ان کا مغز خراب ہو گیا ہے, 6 لڑکے پہلے گئے اور ابھی 7واں لڑکا بھی دفن کیا. یہ سنا کہا نہیں, ہمارا مغز خراب نہیں ہوا ہے, الحمدللہ ہم اپنے کامل عقل میں ہیں, مگر ہم خوش ہیں کہ یہ 7 لڑکے میرے شہید ہو گئے نائب امام کے فتوے سے گئے.
نائب امام تفت یہ جنت تک دیں کیا میرا جواب تھا خدا کے لیے پیغمبر کے لیے مولا کے لیے اگر یہ لوگ داعش کے ساتھ تھے ایسے عراق اپنے اولاد کو دیا کہ یہ زمین عراق کو مقدسات کو آپ یقین کریے اگر یہ فتوہ نہیں تھے اور یہ لوگ عراقی نہیں کرے تو نہ کربلا تھا نہ نجف رہتا نہ لوگ یہ نقشہ تھا نہ بس حتی شیعوں کا دوسرے بھی مقابر و مساجد باقی اہل تسنن جو کرسچن بھی ہیں ان لوگ کو بھی خراب کر دیا یہ نقشہ تھا ان لوگ کا دشمن یہ دکھلانا چاہتا تھا دنیا کے لیے دیکھو تم لوگ کہتے ہیں اسلام اسلام چونکہ ان لوگ کا ابھی ڈر ہے اسلام سے کل ڈر ہے ان لوگ کا دوسرا طاقت سے دوسرے پاور سے ابھی کوئی پاور کوئی بندوق سے ان لوگ کو ڈر نہیں ہے بجز اسلام سے دیکھتے ہیں یہ اسلام آیا ہے ایک آدمی بڈھا آدمی ہے 85 سال عمر ان کا ہے بیٹھا ہے چار دیوار کے بین میں ایسے بس بات کچھ کہے گا کچھ فتوہ دے گا دنیا کو منقلب کرے گا ان لوگ کو معلوم نہیں ہے کہ کہاں سے نکل گیا ہے لذا آج کل ایسے کرنا چاہتے بدنام کرتے ہیں مراجع کو علماء کو ہمارے علماء کو حوزات کو بدنام کرتے ہیں طاقت کو یہ پاور چونکہ ایک پاور ہے وہی ابھی سب نگاہ کرتے ہیں دنیا سب دنیا کرتے ہیں مرجعیت کے لیے نجف میں کیا کہتے ہیں وہ جو گلی ہے کہتے ہیں وہ جو گلی میں آوائی سیستانی ہے وہاں سے کیا نکل رہا ہے یہ جو پولیٹیکل آدمی ہے کہتے ہیں وہ گلی سے کیا جواب آ رہا ہے ان کا کیا آ رہا ہے دیکھئے خدا تب یہ ایک سرباز ہے امام زمانے کا دیکھئے ایک جندی ہے امام زمانے کا اگر امام زمانہ آگئے یہ ایک ہے ایک انسان ہے جو امام زمانے کے جند سے ہے ان کے سرباز سے اگر خود ہی امام زمانہ آئیں گے کیا ہوئے گا دنیا میں کیا انقلاب ہوئے گا باہر کیا اب یہ امام کے ساتھ ملے وہ امام مشغول ہے دل اس کا خدا کے ساتھ عبادت میں خوشان نے کہا لم لا تسلم علی کیوں میرے اوپر سلام نہیں کیا وہ دشمن کیوں میں کوئی سلام نہیں کرتا امام مشغول ہے بھی امام سلام ہر ایک اوپر کرتا لم لا تسلم علی کہ انی قتلت اباک مگر ہم تمہارا باپ کو قتل کیا ہے ہم یزید نہیں ہے امام نے بھی آرام جواب سے دیا کیونکہ بعض وقت ایسے انسان کو غصہ آتا ہے وہ جلدی ایک جواب بہت سخت دیتا ہے بعض وقت نہیں نرم جواب وہ امام کا بہت تاریخ میں ابھی نہیں بیان کر سکیں گے اگر کل انشاءاللہ وہ آپ دوسرے مجلس میں کچھ مسائل بیان کریں گے پر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد امام نے کہا ان قاتل ابی افسد علی ابی دنیا یزید جب ہمارے بابا کو بابا حسین کو قتل کیا ان کے دنیا کو خراب کر دیا وہ میرا بابا بھی ان کے مقابل ان کی آخرت کو خراب کر دیا ختم دیکھا کوئی کیا جواب دے گا چونکہ امام کا کلام ہے کہا لم لا تطلب منی حاجہ ہم ابھی سرکار ہے طاقت میرے ہاتھ میں ہے سب پاور میرے ہاتھ میں کیوں میرے سے کچھ تقاضا نہیں کرتے ہو کہا اے بے وقوف اے بے سمجھ ہم خانہ خدا میں ہیں خدا کے ہاتھ کے بین میں ہیں ہم خدا سے نہیں تقاضا کیا کوئی چیز تم سے تقاضا کریں گے کون ہو تم خدا سے ہم تقاضا نہیں کیا آپ نے لیے کچھ تم سے تقاضا کریں گے کہتے ہیں اس زمانے میں جیسے ابھی تو کہتے ہیں ہم 79 میں گئے تھے مرجان میں حج کر لیے ابھی کہتے ہیں بہت تغییرات ہوا ہے وہاں تو اس زمانے میں سب پتھر تھا یہ ایسے جیسے ابھی انترلوک ہے انہیں معلوم کیا مرمر ہے وہ بنایا ہے کعبے کے دیگر اس زمانے میں یہ نہیں تھا سب پتھر ہے چھوٹا چھوٹا پتھر ہے تو امام ایک مٹھی اس پتھر سے اٹھایا پھر کہا اللہم ارہی عزت اولیائک وذلت اعدائک
خدايا إن كود دكلاو عزته أو لأبن أولياءك بيرسك سامني بهيك يا وسب جواهرات وهيرة وهي إمام تبركة سيد اللهم صل على محمد وآل محمد. أي بدبخت بتاعه إمام نيكا أي بدبخت أنكر إمام نكها هي إنسان جس کے پاس یہ رابطہ ہے خدا کے ساتھ اسے مانگے گا تم کون ہے لا يملک الانسان لا يملک لنفسه نفعا ولا ضرا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا یہ انسان جو کرتا ہم امام فرماتا ہے امام امیر المومنین سلام اللہ علیہ اللهم صل على محمد وآل محمد. إمام فرماته ابن آدم تنتنه العرق. أجر بسينا وسكا بدن بسينا نكلا مخصوصا أبي يا ما شاء الله بود جرمي أبلو كبار تودين. وگر گرمی زیاد ہوتا ہے پسینہ زیاد ہوتا ہے تو بو آتی ہے بدن انسان کے بدن سے امام فرماتا ہے یہ جو آدمی کہتا ہم ابن آدم تنتنه العرق وتؤلمه البق یہ مچھر اگر انسان کو کاٹے گا مخصوصا اگر پناہ بخدا اس میں مکروب میں ملا گیا کا ہے یہ تو مارتا ہے بعض وقت اگر رہ گیا اس کا علاج نہیں ہوا تو امام فرماتا ہے کہ یہ انسان جو کرتا ہے ہم اپنے کو سمجھتا ہے یہ اگر نہیں نہایا پسینے سے بون نکلتی ہے اگر مچھر اس کو کاٹا تو اس کو بہت سختی گزرے گی اس کو اوپر وَتَقْتُلُهُ الشَّقَ دو رگ ہے انسان کے پاس ایک سانس کا ہے ایک کیا ہے ایک کھانے کا ہے اگر یہ پانی جو بھی آ گیا سانس کے راستے میں یہ انسان فعلا ای حال زیاد لمبا نہیں کریں گے آلو کو چونکہ آلو بھی دیری لگے آلو کے راستے میں ایک سرن مان کیا ہے باقی ہاں یہ شیر کے آج بچارہ وہ لوگ مختبہ جمعی کے لیے آئے تھے وہ دیری لگائی ہاں لوگ بھی ہم لوگ بہت زمانے سے نکلے گھر سے مگر پھر بھی مگر آج ثواب ہے آپ لوگ کے لیے امام کے شب شہادت ہے آج یہ کل بھی چھٹی ہے کام نہیں ہے جائیے کل سو جائیے 11 بجے تک 12 بجے باقی الحمدللہ خدا آپ لوگ کو توفیق دیا ہم کو بھی توفیق دیا یعنی ہم عادتاً آتے تھے بین مدت و مدت مگر خدا کے رحمت کرے اکبر و اسلام کو جب تھے وہ ہمیشہ رابطہ ہم کے ساتھ رہتی تھی تو آتے تھے بعض وقت مگر اس دبا حاجی آور تھا یہاں ان کا لبکہ بھی حاجی اکبر نظیر بھی تھے وہ حسنین بھی ہے وہ آپ لوگ کو بھی بہت زمانے سے نہیں دیکھا ہے تو الحمدللہ یہ 3 دن ویلہ میرا پروگرام دوسرا جگہ تھا یعنی غیرز کے آنے سے پہلے الحمدللہ توفیق ہوا کہ آپ لوگ سے ملے انشاءاللہ ہمیشہ ملیں گے وہ ہم کل بھی بیان کیا کہ پرسون ہم نجف سے بات کیا ہم آگا کو بتلائے آگا کا دفتر کو بتلائے کہ ہم جا رہے پیریز کچھ بات ہے تو سلام آپ لوگ کے لئے بھیجا ہے ہمیشہ یہی کی بات ہے ولیدہ جب مؤمنین جاتے ہیں آگا کے خدمت میں اس کا یہ بات ہے کہ ہم روزانہ یعنی ہر روز حضرت آیت اللہ فجر کے نماز سے فجر کے نماز کے بعد سب مؤمنین کے لئے دعا کرتے ہیں آیا پاریس میں آیا یورپ میں آیا امریکہ میں آیا پاکستان میں آیا افریقہ میں آیا انڈیا کا تک کوئی جگہ بلکہ ایک لسٹ بنایا ہے جو نام لے کر مخصوصاً ایسے جگہوں میں حتی عراق و بعض جگہوں میں جو مشکلات زیادہ دعا کرتے ہیں دیکھیں خدا تبارک و تعالی ان انسان کی طول عمر دے دے ان کے سایہ سب کے سر کو پر رکھے دعا کرتے ہیں کہ انشاءاللہ آپ لوگ کا ایمان زیاد ہوئے آپ لوگ کی صحت و عافیت ہمیشہ رہے آپ لوگ سے بلاہا دور رہے آپ لوگ کا بین میں ہمیشہ محبت دلچسپی رہے یہ بہت آزور کرتے ہیں اس مسئلے کو اوپر محبت و دلچسپی مؤمنین کے بین میں وحدت الفت یہ ہونا چاہیے ہمیشہ
آج کل دشمن اسی راستے سے ہم لوگ کا اختلاف ڈالتا ہے, خلاف کرتا ہے, مگر انشاءاللہ مومنین کے ہوشیاری سے, مخصوصاً آپ لوگ یہاں ایسے کم عدد ہے نسبت میں دوسروں کے لیے, کہ ہمیشہ اتحاد رہے, آپ لوگ کے بین میں اختلاف نہ رہے. بعض وقت ایسے مسائل پولیٹیکل آتی ہے بیچ میں, آپ لوگ دور رہے اس مسائل سے, اپنے جوانوں کو بچائیے, خدا انشاءاللہ آپ کو ہر مشکل و ہر بلا سے بچا دے. وہ ہمیشہ آپ لوگ کو توسل رہے اسی امام بارے کے ذریعے, اسی مجالس کے ذریعے سے. ہم لوگ کے پاس یہی ہے, کون ہے ہم لوگ کے پاس, دو چیزیں جو ہمارے تشیع کے حفاظت کیا ہے, ایک امام حسین کا عزا, امام حسین کی مجالس جو الحمدللہ مومنین پکڑے ہیں اس مسئلے کو, دوسری مرجعیت کے جو مرجع اعلیٰ ہے جو نجف میں ہوتا ہے, آغای حکیم تھے, آغای بروجردی تھے, آغای خوئی تھے, ابھی آغای سیستانی, خدا ان لوگ کے عمر کے دراز کرے الہ ان کے امام زمانے کے ظہور تعجیل فرج کرے, بحق محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. ابھی یہی امام انشاءاللہ آپ کو کوئی غم نہ دکھلا دے بجز غم اہل بیت. ہم کل پڑھا ایک دو بیت جو عربی میں ہے, جو کوئی شاعر ہے کہتا ہے, تبکی کہ عینی لا لاجل مثوبت, ہماری آنسو بہتی ہے ثواب کی وجہ سے نہیں, بلکہ میرا آنسو بہتی ہے آپ کا غم کے لیے, چونکہ آپ کا غم میرے خون کے ساتھ مل گیا ہے. ولذا حديث مكيا شيعتنا خلقوا من فاضل دينتنا وعجنوا بنور ولايتنا يفرحون لفرحنا ويحزنون لحزننا. تو ہم لوگ کا غم ہوتا ہے امام سجاد کے لیے, چونکہ یہ امام 40 سال بغتا تھا اپنے بابا کے اوپر, ابھی اس کا کوئی ہدف ہے انشاءاللہ کل بیان کریں گے. روتا تھا امام سجاد اپنے بابا حسین کے اوپر, اپنے اہل بیت کے اوپر, ان کے تقریباً 19 ان کے اہل بیت سے بھائیوں چچا کے لڑکے سب یہ شہید ہو گئے, کہ کوئی آدمی کہا ابن رسول اللہ اما آن لحزنک ان ينقضی, اے مولا آپ کا غم کا خلاصی نہیں ہو رہی ہے, اما آن لحزنک ان ينقضی ولبکائک ان یقل, آپ کرونا کم نہیں ہوا ابھی تک. امام نے یہ جملہ فرمایا, یا ہذا ان یعقوب کان نبیا وابن نبی, یعقوب کے پاس ایک لڑکا تھا, وہ زندہ تھا دنیا میں ان کو معلوم ہے, مگر بہت زمانے سے نہیں دیکھا, تو ان کی آنکھ رونے سے سفید ہو گئی. ہم اپنا بابا حسین کو, اپنے بھائیوں کو, اپنے چچا زاد کو, اپنا اصحاب کو کربلا کے زمین پر دیکھا, اسی حالت میں کیسے میرا رونا کم ہو جائے گا, کیسے میرا غم کو کم ہو جائے گا. اس سے زبردست چیز جو میری پھوپھی روز عاشورا زمین کربلا پر ان لوگ کی خیمت جل گئی, جلا دیا دشمنوں, اس خیمے سے نکل گئے جو شہید بچوں سے شہید ہوا اور جو زخمی ہوا, کیسے ہم بابا کی مصیبت کو اور اہل بیت کی مصیبت کو بھول جائیں گے. السلام علی حسین, جو بولیے السلام
واللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أما اللهم فرج عن جميع المؤمنين، اللهم من على جميع المرضى، اللهم اقض حوائج المحتاجين جميعا، اللهم كن